बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवानूर। रियासत मुखालिफ तकारीर, रियासत मुखालिफ सरगर्मियाँ, रियासत मुखालिफ सोच, रियासत मुखालिफ अनासर, इन सब की पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में बड़ी संगीन सज़ा है। जैसे पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को अपने रट पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए कि कोई पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करता है, उसकी धज्जियाँ बिखेरता है। अगर वो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के साथ संगीन मजाक कर रहा है तो फिर पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन ये इख्तियार देता है, आइन ये इख्तियार देता है कि उसकी सज़ा तजवीज़ की जाए, उसको संगीन सज़ा का मुर्तकिब करार देकर उसको उसके अंजाम तक पहुंचाया जाए। इसी तरह रियासत मुखालिफ सरगर्मियों पर काम करने वाले, रियासत मुखालिफ सोच को परवान चढ़ाने वाले, रियासत मुखालिफ अनासर की सहूलत कारी करने वाले किसी तौर भी रियायत के मुस्तहिक नहीं है। अगर कोई पाकिस्तान की रियासत को, उसकी सानवी हैसियत को, उसके रेड को चैलेंज कर रहा है तो सर फिर उसके खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई होनी चाहिए। आप देख लें कि ये जो रियासत मुखालिफ सोच है इस पर बहुत तेज़ी से काम हो रहा है। रियासत मुखालिफ जो प्रोपेगेंडा है उसको बड़ी तेज़ी से परवान चढ़ाया जा रहा है। पाकिस्तान का सोशल मीडिया, बिलखसूस ये जो AI जनरेटेड वीडियोस, जो फेक प्रोपेगेंडे का एक टूल है सोशल मीडिया के ऊपर, कि जिसका दिल किया उसकी पगड़ी उछालनी शुरू कर दी, जिसका दिल किया उसके खिलाफ फेक फैब्रिकेटेड वीडियोस बनाकर उस कंटेंट को वायरल कर दिया, उस कंटेंट को जो है वो अपलोड कर दिया, उसको स्प्रेड करना स्टार्ट कर दिया। तो इस किस्म की जो चीज़ें हैं ये पाकिस्तान की जो स्टेट है उसको नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुँचा रही हैं। हमारे एक दोस्त हैं, वो हम न्यूज़ में होते हैं और बहुत अच्छी पोस्ट के ऊपर इस पर काम कर रहे हैं। तो उन्होंने कुछ पाकिस्तान के प्रोमिनेंट न्यूज़ एंकर्स, न्यूज़ पर्सनालिटीज़ के साथ काम किया, अभी भी वो कर रहे हैं और बड़ी अच्छी पोस्ट के ऊपर है। तो वो एक दिन प्रेस क्लब बैठे हुए थे हमारे साथ, तो वो हमें बता रहे थे कि जो लोग इमरान खान के नाम पर डॉलर कमा रहे हैं, उनका इशारा कुछ ऐसे लोगों की तरफ है जो लोग इस वक्त रियासत मुखालिफ सरगर्मियों पर काम कर रहे हैं, बल्कि मुकम्मल सहूलत कारी कर रहे हैं। रियासत मुखालिफ सोच के जो अनासर हैं, जो रियासत मुखालिफ सोच रखने वाले अनासर हैं, उनके भी वो सहूलतकार हैं। तो उन्होंने कहा कि वो लोग जो इमरान खान के नाम पर डॉलर कमा रहे हैं, जो इमरान खान के नाम पर वीडियोस बनाते हैं और फिर वो रियासत को सारा दिन बैठकर गालियां देते हैं, इन लोगों को पाकिस्तान की रियासत ने माफ़ नहीं करना। देखिए सर, सदा बादशाही जो है वो तो अल्लाह की है ना, तो रब ताला के पास ये इख्तियार है और वक्त कभी एक जैसा नहीं होता। और जब इमरान खान के दौर में वही पीका ऑर्डिनेंस, वही पीका एक्ट हम जैसे सहाफ़ियों पर, आप जैसे शरीफ लोगों पर लागू हो रहा था, तो उस वक्त बहुत से लोगों को पाकिस्तान के नेशनल मीडिया से ऑफर कर दिया गया और बड़े बड़े प्रोमिनेंट न्यूज़ एंकर्स को ऑफर किया गया, जिसमें तलत हुसैन साहब थे, नुसरत जावेद साहब थे, इम्तियाज़ आलम साहब थे, उसके बाद अबसार आलम साहब थे। बहुत से न्यूज़ एंकर्स को ऑफर कर दिया गया। उनकी नौकरियां जो हैं उसके ऊपर, उनके रिस्क के ऊपर किस तरह से डाका डाला गया। तो मैं सिर्फ इतनी बात करूँगा कि सर इस्लाम में है और कुरान पाक में लिखा है कि मकाफात अमल अटल है। वो अंग्रेजी का मुहावरा है ना, टिट फॉर टैट, जैसा करोगे वैसा भरोगे। तो जो अपने दौर में मजालिम डालते थे, जो अपने दौर में इंतकामी कार्रवाइयाँ करते थे, जो अपने दौर में झूठे और जाली केसेस बनवाते थे, वो आज उसी की जद में है। आज उनके खिलाफ झूठे केसेस नहीं है, लेकिन आज वो उसी कटहरे में खड़े हैं जिस कटहरे में वो अपने मुखालफिन को खड़ा करने की बातें करते थे। वो कहते थे कि मैं इनके AC उतरवा दूंगा, मैं जेलों के अंदर इनको सुकून से नहीं रहने दूंगा, मैं इनके वॉशरूम्स में कैमरे नस्ब करवा दूंगा। ये कौन कहा करते थे? ये कैदी नंबर 804, मुसाफिर बनाम कैदी नंबर 804, जो हमारे उस्ताद मोहतरम है सुहेल वड़ाइच साहब, उन्होंने कॉलम लिखा हुआ है कि मुसाफिर बनाम कैदी नंबर 804 के अनवान से उन्होंने जो कॉलम लिखा था, उन्होंने कहा था कि खान साहब ये वही यूट्यूबर्स हैं जो आपको कहीं का नहीं छोड़ेंगे, जो आपको यहां तक ला खड़ा करेंगे, इस मुकाम तक ला खड़ा करेंगे कि आपके पास पीछे मुड़ने का कोई रास्ता नहीं होगा। आपके तमाम तर दरवाजे बंद हो जाएंगे, आपकी माफ़ी के तमाम ऑप्शंस रद्द कर दिए जाएंगे, मुज़ाकरात के तमाम दरवाजे बंद हो जाएंगे। लेकिन आपको अपनी गलती का एहसास बहुत जल्दी हो जाएगा, क्योंकि जो आप कह रहे हैं, जिस तरह आप रियासत मुखालिफ अनासर के साथ मिलकर
پاکستان کی ریاست کو، پاکستان کی اسٹیٹ کو چیلنج کر رہے ہیں اور اس کے خلاف ایک نیریٹو دے رہے ہیں عوام کو، یہ اس کے نتائج بہت سنگین ہوں گے۔ ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کے وہ وزیر اعظم تھے جن کو جنرل ضیاء الحق مری کے گیسٹ ہاؤس میں سلوٹ کیا کرتے تھے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک وزیر اعظم جو اتنا طاقتور تھا، جس کی تقریر سننے کے لیے عوام چھتوں پر آتی تھی، اس کو سننے کے لیے لوگ بےتاب ہوتے تھے، جو پاکستان کا ایک نیشنل لیڈر تھا، شہید ذوالفقار علی بھٹو، جس کو شہید جمہوریت کہا جاتا ہے۔ شہید جمہوریت ذوالفقار علی بھٹو وہ وزیر اعظم تھے جن کو سننے کے لیے لوگ چھتوں پر آتے تھے، ان کی سپیچ کو لوگ سنتے تھے اور وہ بڑی اگریسو سپیچ کرتے تھے، بڑا جارحانہ انداز تھا ان کا، بڑا جوش و جذبہ تھا، اور اسی جوش و جذبے کے ساتھ ساتھ وہ لیڈر بنے، ایک بڑی عوامی مقبولیت ملی ان کو، عوامی پذیرائی ملی۔ لیکن اسی وزیر اعظم کو، ایک منتخب وزیر اعظم کو، اس وقت کی پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے تختہ دار پر لٹکا دیا، اور اس فیصلے کو آج تک پاکستان کی عوام نے جوتے کی نوک پر رکھ کر مسترد کیا۔ پھر وہی ضیاء الحق جو طیارہ کریش کے اندر شہید ہوئے، وہی ضیاء الحق جو کیا نام ہے ان کا، یہ جو نون لیگ کے ہمایوں اختر ہیں، یہ جو ہارون اختر اور ہمایوں اختر جو دو بھائی ہیں، ان کے والد تھے جنرل اختر عبد الرحمان، وہ ان کے ساتھ تھے۔ یہ جو ہیں ذوالفقار علی ضیاء الحق صاحب، اور اسد عمر اور زبیر عمر کے جو والد ہیں جنرل عمر، وہ بھی ان کے دوست تھے ضیاء الحق صاحب کے۔ تو ضیاء الحق صاحب کا جو پھر انجام ہوا تھا، اسی طرح ہی ہوتا ہے نا سر، جب کوئی ڈکٹیٹر اس طرح کی جو ہے وہ کارستانی اور کرتوت، جب وہ اس طرح کے کرتوت دکھاتا ہے تو پھر اس کا یہی حال ہوتا ہے۔ آج جو ریاست مخالف تقاریر کر رہے ہیں، جو آج ریاست مخالف پروپیگنڈے کے اوپر کام کر رہے ہیں، جو آج ریاست کی ثانوی حیثیت کو، اس کے ریٹ کو چیلنج کر رہے ہیں، یہ ماضی میں اسی فوج کے گن گاتے تھے، یہ ماضی میں اسی فوج کے جو ہے وہ گیت گاتے تھے، یہ ماضی میں اسی فوج کی تعریفوں کے پل باندھتے تھے، یہ عوام کو بتاتے تھے کہ پاکستان کی جو فوج ہے وہ بڑی طاقتور فوج ہے۔ آج خان صاحب اقتدار میں نہیں ہے تو آج یہ فوج بھی بری ہو گئی، آج یہ ریاست بھی زہر لگنا شروع ہو گئی، آج یہ جو ریاست ہے اس میں سے بھی وہ نقص نکال رہے ہیں، کیڑے نکال رہے ہیں۔ تو سر جب خان صاحب تھے تو اس وقت یہ فوج بہت اچھی تھی۔ آج وہی لوگ باہر کے ملک میں بیٹھ کے ایک نیریٹو بنا رہے ہیں کہ دیکھو جی پاکستان میں فارم 47 کی گورنمنٹ ہے، اس کو لانے والے وہ ہیں، اور لانے والوں نے کیا کیا کہ اس ملک میں جمہوریت کا قتل عام کر دیا۔ اچھا جو 2018 کے الیکشنز تھے وہ تو فرشتوں نے کروائے تھے، وہ تو امیر المومنین نے کروائے تھے، اس میں جو RTS بیٹھا، اس میں جو دھاندلی ہوئی، اس میں جو نتائج تبدیل کیے گئے، اس وقت جب خان صاحب آئے، اس وقت کی اپوزیشن جو آج گورنمنٹ میں ہے، اس وقت انہوں نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے سامنے کہا کہ آپ ان حلقوں میں کاؤنٹنگ کے لیے دوبارہ حلقے کھلوانے کے احکامات جاری کریں۔ تو اس وقت کے چیف جسٹس کون تھے؟ میاں ثاقب نثار، جنہوں نے خواجہ سعد رفیق صاحب کی پٹیشن کے اوپر کہا کہ بند کرو یہ تماشا، الیکشنز ہو گئے، بس انف از انف، یو ہیو ٹو گو، آپ کو جانا ہوگا، کیونکہ الیکشنز ہو گئے ہیں، ایک منتخب حکومت آ گئی ہے، اب وہ سلسلہ نظام آگے چلے گا اور اس کی کنٹینیوٹی برقرار رہے گی۔ تو سر جنہوں نے یہ سب کچھ کیا، جو اس دور میں یہ سب کچھ کر رہے تھے، جو اس دور میں جمہوریت کے بھاشن دیتے تھے، جو اس دور میں پاک فوج کی جو ہے وہ مقبولیت کے بھاشن دیتے تھے، جو اس دور میں پاک فوج کی محبت کے بھاشن دیتے تھے، آج وہ نفرت کے بھاشن دے رہے ہیں۔ آج وہ عمران خان صاحب کی محبت میں اس حد تک گرفتار ہیں کہ وہ ریاست مخالف پروپیگنڈا جو ہے اس پر بڑی تیزی سے کام کر رہے ہیں۔ عمران خان کی محبت میں ریاست مخالف تقاریر کا جو نشہ ان کے دلوں میں شامل ہو چکا ہے، وہ تو سر پتہ نہیں کب نکلے گا، پتہ نہیں وہ کس طرح نکلے گا، میں تو نہیں جانتا، لیکن وہ لوگ جو ہمارے دوست بتاتے ہیں کہ وہ لوگ جو اس وقت عمران خان کے نام پر ڈالر کما رہے ہیں، ان کو کسی طور بھی اس ریاست نے معاف نہیں کرنا۔ انہوں نے کل کو اسی ملک میں آنا ہے، اسی ملک کے اندر پاؤں رکھنا ہے، اسی اسٹیٹ کے اندر انہوں نے بات کرنی ہے، اسی اسٹیٹ کے سامنے انہوں نے اپنا نیریٹو رکھنا ہے۔ دیکھیں ریاست ماں کے جیسی ہوتی ہے، اور اسی ریاست کا جو ہے وہ اب یہ آپ سمجھ لیں کہ اس ریاست کا ایک فرض ہے، اس کی یہ اولین ذمہ داریوں میں شامل ہے کہ یہ عوام کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنائے۔ یہ وہی فوج ہے جس کی وجہ سے ہم رات کو سکون کی نیند سوتے ہیں، یہ وہی فوج ہے جو بارڈرز کے اوپر کھڑے ہو کر
ہمارے لیے دن رات، چاہے سخت سردی ہے چاہے سخت گرمی ہے، ہمارے لیے دن رات محنت کرتی ہے، ہمارے لیے دن رات کام کرتی ہے، مخالفین کو جواب دیتی ہے، دشمنوں کی کمر توڑتی ہے، جو فتنہ الخوارج کے لوگ ہیں ان کو، ان کے منفی عزائم کو ناکام بناتی ہے۔ یہ وہی فوج ہے جو دنیا کی طاقتور ترین افواج میں شمار ہوتی ہے۔ اسی فوج کے خلاف آپ نے عوام کو بھڑکانا سٹارٹ کر دیا، صرف اس لیے کہ عمران خان کے نام پر ڈالرز کمانے، اور ڈالرز کمانے کا طریقہ بہت آسان ہے کہ جتنا جھوٹ بول سکتے ہو بولو، ڈٹائی سے بولو، بے شرمی سے بولو، اس ڈٹائی کے، اس بے شرمی کے اس لیول کو بھی کراس کر جو کہ آپ کے اندر آپ کی جو غیرت ہے وہ بھی مر جائے، اور بعد میں آپ کو آپ کی غیرت کا جو سمجھ لیں کہ آپ کی غیرت بعد میں آپ کو جگاتی رہے اور آپ پھر بھی نہ جاگیں۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ ہم اتنے محب وطن ہوں اور ہم اپنی فوج کے خلاف اتنی غلاظت بھری گفتگو کریں۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ کوئی محب وطن شخص اپنی فوج کے خلاف اس حد تک جائے۔ سر اگر کوئی جاتا ہے تو اس کو پتہ ہے اس کے پہ کانسیکوینسز کتنے سنگین ہیں۔ تو جو لوگ عمران خان کی محبت میں ریاست مخالف تقاریر کر رہے ہیں اور جن کے دلوں میں ریاست مخالف تقاریر کا نشہ بھرا ہوا ہے، ان کا نشہ بہت جلدی اتر جائے گا۔ وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ بڑی جلدی چال لتھ جائے گا، تو سر وہ بڑی جلدی اتر جائے گا۔ تو جو عمران خان کے نام پر ڈالر کما رہے ہیں ان کو ریاست کسی طور بھی نہیں بخشے گی۔ جو عمران خان کے نام پر فیک پروپیگنڈا کر رہے ہیں ان کو ریاست کچل کے رکھ دے گی۔ جو عمران خان کے نام پر ریاست مخالف تقاریر کر رہے ہیں اور بھارتی ایما پر کام کر رہے ہیں اور بھارت کے نیریٹو کو اپنا نیریٹو بنا کر پیش کر رہے ہیں، ان کو سر ریاست ایسا سرپرائز دے گی کہ ان کی آنے والی نسلیں بھی یاد کریں گی۔ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ میں ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اعلیٰ نگہبان۔